बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं तमाम मुअज़्ज़िज़ शुरका को खुश आमदीद कहूँगा। ये ऑनलाइन सेमिनार्स की सीरीज़ का एहतमाम किया है हैंस ज़ाइडल फाउंडेशन पाकिस्तान ने, और मकसद ये है कि हम डेमोक्रेटिक डेवोल्यूशन के मुख्तलिफ आस्पेक्ट्स पे बात करें। और ये एक सीरीज़ होगी जिसमें प्राइमली मकसद तो ये है कि मॉडल CCI काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट एक फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है, उसके लिए इंटेलेक्चुअल मटेरियल्स, नॉलेज मटेरियल्स डेवलप किए जाएं। ये प्रोजेक्ट क्या है और आज के इस सेमिनार का मकसद क्या है, इसके लिए हमारे साथ हैंस ज़ाइडल फाउंडेशन से मेहर खान मौजूद हैं। मैं सबसे पहले आपको दावत देने से पहले बल्कि चाहूँगा कि अपने मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का तारुफ करवा दूँ। हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर सईद शफ़क़त साहब, रिनाउंड नेम, जो पाकिस्तान में डेमोक्रेसी, पॉलिटिक्स, इसके हवाले से रिसर्च, ब्यूरोक्रेसी का क्या रोल रहा, बहुत रिसर्च, कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में पढ़ाया, सिविल सर्विसेज एकेडमी को हेड किया एकेडमिकली, और आजकल फाउंडिंग डायरेक्टर हैं सेंटर फॉर पब्लिक पॉलिसी एंड गवर्नेंस एट FC कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर। थैंक यू वेरी मच प्रोफेसर डॉक्टर सईद शफ़क़त साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरम शेर अली अरबाब साहब। आप कौमी असम्बली के रुकन हैं, खैबर पख्तूनख्वा पेशावर से इनकी कंस्टिट्यूंसी। लेकिन अरबाब साहब का एक तारुफ और भी, आप चेयरपर्सन हैं पार्लियामेंट्री कमेटी ऑन चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, और पार्लियामेंट में बहुत अहम नुकात उठाते हैं, तो वेरी वार्म वेलकम। हमारी तीसरी मुअज़्ज़िज़ मेहमान हैं डॉक्टर अस्मा फैज़, जो पढ़ाती हैं डिपार्टमेंट ऑफ ह्यूमैनिटीज़ एंड सोशल साइंसेस, लाहौर यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट साइंसेस, और इन्होंने एक बड़ी ज़बरदस्त किताब फेडरलिज्म पे एडिट की। सेमिनार और कॉन्फ्रेंस का एहतमाम हैंस ज़ाइडल फाउंडेशन के इश्तराक से लम्स में हुआ। मेकिंग फेडरेशन वर्क ऑक्सफोर्ड ने पब्लिश की। इट इज़ वर्थ रीडिंग। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर अस्मा फैज़ साहिबा। और मैं फ्लोर दूंगा मेहर खान साहिबा को कि वो खुशामदीद भी कहें फाउंडेशन के बिहाफ पे, और मुख्तसरन इस प्रोजेक्ट के बारे में भी बताएं। Thank you very much, Safarullah Saab. बहुत शुक्रिया, and Assalamu alaikum everyone. Today, through this platform, the Hans Seidel Foundation intends to support the discussion of democratic devolution in Pakistan. Democratic devolution means that political powers are transferred from the national to the subnational levels, which can help to make governance more efficient and responsive to local needs. आज का जो इवेंट है, today's event is part of a series of online seminars where leading Pakistani scholars such as yourselves and practitioners will share the insights on the topics so everybody can benefit over here. We hope that it will be an exciting and insightful experience for everybody, and we are grateful to all the panelists for being here today. Thank you very much. Shukriya. बहुत शुक्रिया मेहर खान साहिबा। मैं चाहूँगा कि हम पहले तो इस कॉन्सेप्ट को समझें डॉक्टर सईद शफ़क़त साहब से। सर, पॉलिटिकल साइंस के डिस्कोर्स में डेवोल्यूशन और डिसेंट्रलाइजेशन इंटरचेंजेबली यूज़ होता है, और दोनों का मफहूम गालबन यही है कि इख्तियारात निचली सतह पे, जहाँ पे कंज्यूमर्स ऑफ गवर्नेंस रहते हैं, इनका क्वालिटेटिवली फर्क क्या है और ये क्यों ज़रूरी है? बेहद शुक्रिया ज़फ़र आपका, और आपके हवाले से लाल ज़मान साहब का, हैंस ज़ाइडल फाउंडेशन का, अरबाब साहब के आने का, अस्मा साहिबा के यहाँ होने का, और ख़ास तौर पे आपका इस एतबार से कि आपने जो इब्तिदा की थी फोरम ऑफ फेडरेशन के साथ, मैं समझता हूँ कि बहुत ही अहम कंट्रीब्यूशन थी फेडरलिज्म के नुक्ता नज़र से। और जैसा यहाँ होता है कि जब तक पीछे से डोनर का हाथ रहे
تو کام چلتا ہے پھر رک جاتا ہے بدقسمتی سے, but that's one part of it. جو آپ نے سوال کیا ہے وہ بہت ہی اہم ہے, ڈیولوشن اور ڈی سینٹرلائزیشن. ڈیولوشن سے مراد لی جاتی ہے کہ آپ واقعی ہی پاور جو ہے وہ ڈیوالو کریں گے. ڈیوالو سے مراد ہے نچلی سطح تک, اور یہ صرف اور صرف جو ہے آپ کی ایڈمنسٹریٹو, اکنامک, پولیٹیکل, فائنینشیل, ان آل آسپیکٹس کو ڈیولوشن انکلوڈ کرتا ہے. ڈی سینٹرلائزیشن سے بڑی کلیئر مراد ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ سینٹرلائزیشن جو ہے ہیز بیکم اے وے آف لائف, اور اس کو مرکزیت جسے آپ کہتے ہیں, مرکزیت کو توڑنا, کم کرنا ضروری ہے. اور یہاں بنیاد اس بات پہ ہے ان دونوں تصورات کے نقطہ نظر سے, the fundamental point that one has to sort of think through, recognize, understand, federalism is basically an idea which promotes, propagates, and articulates power sharing. And when you say power sharing, which means sharing, which means in every sense of the term, power sharing, political, economic, financial, at all levels, یعنی local, provincial and federal. تو یہ اس طریقے سے آپ نے اس کو دیکھنا ہے. تو سینٹرلائزیشن اور ڈیولوشن اور ڈی سینٹرلائزیشن اور ڈیولوشن جو ہے یہ خاص طور پہ 80s میں بہت زیادہ سامنے آئے, اور اس کی وجہ سے یہ چیز جو ہے بہت اہمیت اختیار کر گئی کہ یہ جو ہیں اختیارات ریاست کے پاس بہت زیادہ ہیں اور ان کو کم کرنا چاہیے. کہاں کامیابی ہوئی, کیوں نہیں ہوئی, اس کے اوپر علیحدہ بات ہو سکتی ہے اور آگے بات چلائیں گے. میں اس جگہ رک جانا چاہتا ہوں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے دونوں ٹرمز اور ان کی جو سوسائٹیز کو نیڈ ہے, اب تو بلکہ ہم دیکھتے ہیں کہ نہ صرف فیڈرلی آرگنائز جو کہ دنیا میں فقط 28 ملک ہیں, یونائٹڈ کنگڈم جو یونٹری فارم آف اسٹیٹ ہے ان ٹرمز آف آرگنائزیشن, وہاں بھی انہوں نے ڈی سینٹرلائزیشن, ویلز, اسکاٹ لینڈ اور ناردرن آئرلینڈ اور گریٹر لنڈن کو پاورز دیں. شیر علی ارباب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں کیونکہ کنزیومرز آف گورننس کے ٹرسٹ کے ریپوزیٹری بھی ہیں اور ان سے رابطہ بھی رہتا ہے. تو عام طور پہ مثلاً ہم دیکھتے ہیں آج کل بارشوں پہ, سیوک فیسلٹیز نہ ہونے پہ جو سارا کرٹیسزم اپ ٹو فیڈرل لیول آتا ہے. آپ کیسے سمجھتے ہیں کہ ڈیولوشن کتنی ضروری ہے اور اس کی پاکستان جیسے ملک میں کیا اہمیت ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, شکریہ. اب میں ذرا تھوڑا سا ایک کچھ I'll go a little to the era of General Ziaul Haq صاحب. آپ کو یاد ہوگا کہ to the public representatives of and more notably the MNAs and the MPAs and perhaps senators کو ڈیولپمنٹ فنڈ کا جو ایک رواج تھا وہ وہاں سے شروع ہوا, اور that was perhaps because ان کی لائلٹیز کو اور ان کو ایک حد تک کنٹرول کرنے کا. ہمیں یہ پتا ہے کہ جب I probably believe کہ it's also a bit of a human nature, اختیار اگر کسی کا پاس جس قسم کا بھی ہو, وہ اختیار کو جانے, we are usually reluctant to let go of whatever powers we have. So جب ڈیولوشن کی بات آئی, جب گورننس کی بات آئی, تو اوبیسلی ایک جو تھریٹ فیل ہوا کہ جی یہ ڈیولپمنٹ فنڈز جو ہیں وہ تو ڈیوالو ہو جائیں گے, پھر ہمارے پاس اتنا اختیار نہیں رہے گا. لیکن فرام اے پرسنل پالیٹکس پرسپیکٹو بالکل یہ ہے, لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اب میں ممبر نیشنل اسمبلی ہوں, میرے حلقے میں تقریباً ہر حلقے میں اگر آپ پلس مائنس 8 لاکھ لوگ رہتے ہیں. اب 8 لاکھ لوگوں تک ایک میں جو ہے اٹ از ناٹ ہیومنلی پاسبل فار می ٹو ریچ آؤٹ ٹو ایوری بڈی. سملرلی اگر آپ دیکھیں ممبر پروونشل اسمبلی, ان کے حلقے میں پلس مائنس 10% 3 لاکھ لوگ رہتے ہیں. ایک بندہ 3 لاکھ لوگ بھی نہیں پہنچ سکتا. سو مچ سو کہ اب میں نے تقریباً 74-75 ہزار ووٹ لیے تھے. 74-75 ہزار لوگوں کو یا ان کی ایکسپیکٹیشنز میٹ کرنا یا ان کے ایشوز. سو اس حوالے سے اٹ میکس سینس. مطلب ٹھیک ہے, مجھے تو یہ زیادہ سوٹ کرے گا کہ جی میرے پاس 10-20-30 کروڑ روپے فنڈز ہوں,
اور میرے پاس جی اور بھی اس طرح کے اختیارات ہوں, پوسٹنگ ٹرانسفر بھی ہوں, بھرتیاں بھی ہوں, it feels very good to have that influence and that power. But in the large scheme of things اگر آپ دیکھیں تو یہ چل نہیں سکتا. ایون اگر آپ فیڈرل سیکرٹری کو چھوڑیے, پروونشل سیکرٹری پنجاب میں یا سندھ میں یا ایون کے پی اور بلوچستان میں دیکھ لیں, تو ون پروونشل سیکرٹری can do کتنا کچھ کر لے گا. So I think it is absolutely necessary and it is a way forward for the people of this country to have جو devolution ہے وہ logical conclusion تک پہنچ جائے. 18th amendment I would not say in its entirety, but 18th amendment by and large was a very good step towards that ideal. But I think we need to improve on it. صحیح. ارباب صاحب, آپ نے ایک تو اپنے کنسٹیچوئنسی میں جن لوگوں کو آپ نے سروس ڈیلیور کرنی ہے, کنزیومرز آف گورننس ہیں, ان کے لیے اس کی نیڈ کو ایمفسائز کیا. ہم دوبارہ بھی اس ٹاپک کو ٹچ کریں گے. اسما فیض صاحبہ, اگر اکیڈیمکلی ہم بات کرتے ہیں تو بہت یولوجائز کیا جاتا ہے, اپریشیٹ کیا جاتا ہے نوشنز آف ڈیولیوشن کو. اس کے پریکٹیکل کنسٹرینٹس کیا ہیں, کیوں نہیں ہم کر پائے؟ اہمیت کے بارے میں تو سبھی بات کرتے ہیں. ہم تھوڑا سا اگر ہم پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری کو بھی دیکھیں تو ہماری ایک ہسٹوریکل جو لیگیسی ہے انسٹیٹیوشنل, پاکستان انفارچونیٹلی ایک بہت ہی سینٹرلائز اسٹیٹ رہا ہے. مطلب اگر ہم پاکستان کی ہسٹری کو بھی if we divide it into two parts, یعنی pre-71 and post-71, تو pre-71 پیریڈ میں آئی گیس ایک وہ جو بیسک اس کی ہائی لائٹ تھی وہ تھی وہ دی الٹیمیٹ فارم آف یونٹی, جو ہمارا ایک ڈیزاسٹرس ایکسپیریمنٹ تھا ون یونٹ کا. تو وہ آئی تھنک کہ, اور حالانکہ یہ وہ والے پیریڈ کو بھی کور کرتا ہے جس کو پاکستان کے اندر بہت حلقوں میں کہا جاتا ہے کہ 1960 واز دا گولڈن پیریڈ جس کے اندر ہماری میکسیمم ڈیولپمنٹ ہوئی. لیکن ہم نے دیکھا کہ وہ بہت زیادہ جی ڈی پی کی گروتھ ریٹ جو کہ بہت اچھا تھا اس زمانے میں. ابھی ریسنٹلی پچھلے کچھ مہینوں سے مثلاً پی آئی اے کے بارے میں بات ہوتی ہے, مختلف قومی انسٹیٹیوشنز کے بارے میں بات ہوتی ہے, تو کہا جاتا ہے کہ 60s میں وہ بہت اچھی حالت میں تھے, لیکن نہ وہ رجیم کو سسٹین کر پائے کیونکہ وہ ایک انتہائی انیکول قسم کی ڈیولپمنٹ تھی. دوسرا, پاکستان کا شروع سے ایک فالٹ لائن ایتھنک فالٹ لائن ہے, اور وہ ہمیں پتہ ہے کہ اسٹیٹ کے اندر کچھ ایتھنک گروپس ہیں جن کی ریپرزنٹیشن اسٹیٹ انسٹیٹیوشن میں زیادہ رہی ہے. تو ہم نے دیکھا کہ ایک انتہائی ہیجمونک ٹاپ ڈاؤن ڈیسیجن میکنگ کا جو ماڈل تھا وہ ملک کو بھی نہیں اکٹھا رکھ سکا. رزلٹ یہ تھا کہ اس کے اینڈ پہ کہ ویسٹ پاکستان کے اندر آلموسٹ ہر پروونس کے اندر ایتھنک موومنٹس تھیں جو کہ آٹونمی, ڈی سینٹرلائزیشن, پاور شیئرنگ مانگ رہی تھی. چاہے آپ وہ بہاولپور موومنٹ کی بات کریں, چاہے آپ بلوچستان کی بات کریں, چاہے آپ پشتون نیشنلزم کی بات کریں, سندھی نیشنلزم بہت ایکٹیو تھا. اور اگر آپ ایسٹ پاکستان میں دیکھیں تو آف کورس مجیب الرحمان, عوامی لیگ اور وہ جو 6 نکات تھے ان کے اندر بھی پاور شیئرنگ اور دا لیک آف اٹ جس نے بنگالی ایلینیشن کو بہت زیادہ بڑھایا. تو یہ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی ایک جو ہسٹوریکل لیگیسی ہے, جو ہمارا انسٹیٹیوشنل ڈیزائن آف دا اسٹیٹ ہے, یہ بہت زیادہ سینٹرلائز رہا ہے. ہم نے اس کو آفٹر 71 چینج کرنے کی کوشش کی ہے. ہم نے ڈیجورے فیڈرلزم لے کے آئے ہیں, بائی کیمرلزم لے کے آئے ہیں, کاؤنسل آف کامن یہ سی سی آئی بنائی ہے. اسی طریقے سے ود ناؤ جو اب 18th امینڈمنٹ آئی ہے تو ہم اس کو ڈیجورے سے ڈیفیکٹو فیڈرلزم کی طرف لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن پاکستان کا ایک اوریجنل جو ٹیمپلیٹ ہے وہ ایک انتہائی سینٹرلائز اسٹیٹ کا رہا ہے, which hopefully is changing with the passage of time. آپ نے ہسٹوریکلی بھی کانٹیکسچولائز کیا. ڈاکٹر سعید شفقت صاحب, میں اگر آپ کی طرف دوبارہ آؤں اور آپ سے سوال یہ ہوگا کہ اگر ہم کانسٹیٹیوشن گرین بک کو دیکھتے ہیں تو اس میں جو ہماری ورٹیکل ڈیولیوشن ہے اس کا تذکرہ ضرور ہے. فیڈرل گورنمنٹ اتنی ہوگی جو فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ کہتی ہے, ریزیڈیول پار صوبے کے پاس ہیں, لیکن جو سب سے لوکل ٹیئر ہے اس کے بارے میں ایک بلکہ آفٹر تھاٹ کے طور پہ انکارپوریٹ کیا ہوا آرٹیکل ہے 140A. کیا آپ محسوس کرتے ہیں کہ جو سب سے نچلی ٹیئر ہے اگر وہاں پہ ایڈمنسٹریٹو, پولیٹیکل, فزیکل اختیارات نہیں ہوں گے تو اوپر تو سب صرف فینسی ورڈز رہ جائیں گے؟
تو کیا آپ کے ذہن میں آتا ہے کیا وے فارورڈ ہو سکتا ہے؟ بالکل، بہت شکریہ. دیکھیں اس پہ میں دونوں اسما اور ارباب صاحب کی بات کو آگے کرتے ہوئے کہ دو چیزیں ذہن میں رکھیں. ایک ہے اس کی لیگل ڈائمینشن، اور وہ لیگل ڈائمینشن جو ہسٹوریکلی آپ دیکھ رہے ہیں وہ 1935 کے ایکٹ سے نکلتی ہے. جو ہمارا آئین ہے، ایون 1973 کا کانسٹیٹیوشن بھی وہ اسی کی امینڈڈ فارم ہے، جس میں کہ انگریز نے جب ہمیں آزادی دی تو اس نے پاور شیئرنگ کا تصور یہ کیا کہ امپیریل گورنمنٹ جو ہے سینٹرلائزڈ ہوگی، اور وہ جمہوریت کے لیے نہیں ہے، وہ اچھی ایڈمنسٹریشن کے لیے ہے. اور انہوں نے ایڈمنسٹریٹر جو تھے وہ اپنے ہاں جو سول سروس جو 1860 سے چلنے کا تصور ہے ایک، تو اس کو ذہن میں رکھا جائے. یہاں پہ یہ ہے کہ 1971 کے بعد خاص طور پہ جو ہے وہ پولیٹکس، اور میں سمجھتا ہوں یہاں میں چھوٹی سی ایک اور بات بھی کر دوں آپ سے کہ پاکستان کی تاریخ کا جو سب سے اکیڈیمکلی اور جسے کہنا چاہیے سیاسی، سماجی، اقتصادی اعتبار سے جو ڈیبیٹیبل ڈیکیڈ تھی وہ 1964 to 1974 ہے، جہاں پہ ہم نے کچھ نئے آئیڈیاز کے ساتھ کھیلا. اس میں ملک تقسیم ہوا، وہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے جس پہ ہم کسی وقت بات کر سکتے ہیں. لیکن یہ جو دوسرا حصہ ہے 1971 آنورڈس کا، کہ یہ پھر کہ اب 73 میں جو کانسٹیٹیوشن بنتا ہے تو پہلے کا حصے سے یہ ایک سبق سیکھا گیا کہ آئین کی تاخیر ممکن نہیں ہے. تو آپ بھٹو صاحب کو اور پیپلز پارٹی اس وقت کی کو جو مرضی کہیں، لیکن یہ کریڈٹ ڈینائی نہیں کر سکتے، اور سیاستدان کو بھی آپ جو مرضی کہیں یہ کریڈٹ نہیں ڈینائی کر سکتے کہ انہوں نے کنسنسس سے ایک نیا آئین دیا. اسی بات کو آگے کرتے ہوئے میں یہ بھی ساتھ آپ کو کہہ دوں کہ جو 18th امینڈمنٹ ہے وہ بھی سیاستدانوں ہی کا کمال ہے، اور وہ سیاسی عمل تھا. اس میں بدقسمتی سے لیگل پہلو جو ہے وہ پھر چھپ گیا، اور اس میں وہ مار کھا گئے اور گھبراتے رہے، اور آج بھی ان میں حوصلہ اور ہمت نہیں پڑ رہی. اور اس کی میں وضاحت بھی آپ کو تھوڑی سی کر دیتا ہوں کہ سیاسی اس لیے کہ پہلی بار آپ دیکھیں جب 1973 کا کانسٹیٹیوشن آتا ہے تو 2 ہفتوں کے اندر اس میں 7 امینڈمنٹس بھی آ جاتی ہیں، وہی رائٹس جو دیے گئے، لیکن اس کے جو بیسک پرنسپلس ہیں وہ اسٹیبلش کر دی گئے کہ فیڈریشن ہوگی، اس میں پاور شیئرنگ کا تصور بڑا کلیئر ہے. لیکن جو 18th امینڈمنٹ ہے، اور خاص طور پہ اس میں جو آپ نے ریٹریشنس ہیں پولیٹیکل پارٹیز کی جن کو ہم نے دیکھا نہیں، چھوڑ دیا، ان کو بند کر دیا، وہ بہت ہی اہم ہے. اس میں ہر سیاسی جماعت نے اپنا نقطہ نظر پیش کیا ہوا ہے. تو 18th امینڈمنٹ کو جس کو آپ دیکھتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں اٹس اے پیراڈائم شفٹ ان گورننس، جس کو ہم تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اس لیے کہ یہ ہے وہ مقام جہاں سے وہ کہہ رہا ہے کہ اب ہم ڈیولوشن کے لیے تیار ہیں، ڈی سینٹرلائزیشن کے لیے تیار ہیں، پاور شیئرنگ کے لیے تیار ہیں اکراس 3 لیولز، یعنی 3 لیولز ان کے اوپر، فیڈرل، اسٹیٹ اور لوکل. تو یہ تو بہت بنیادی سی چیز تھی جس کا وہ ہے. اور سیاسی میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ سیاسی میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ کے ہاں 18th امینڈمنٹ اس لیے ہوئی کہ چھوٹے صوبے متفق ہوئے اور انہوں نے پرسویٹ کیا بڑے صوبے کو کہ جناب آپ تمام اداروں پہ حاوی نہیں رہ سکتے. لہٰذا یہ جو سیاسی ہوا، کوئی اور اگر صدر ہوتا تو شاید کبھی بھی یہ اس کے لیے تیار نہ ہوتے کہ صدارتی جو اپنا مشرف کے دور میں جو کلاز لگائی گئی تھی اس کو وڈرا کیا جا سکے. سو یہ جو وڈرال ہے اس نے ایک نئی چیز پیدا کی کہ ہم آپ کی پارلیمنٹ کو، پارلیمنٹ کے حوالے سے جو پرائم منسٹر ہے اور چیف منسٹر ہے، اب اس وقت آپ دیکھیں تو جھگڑا کس بات پہ ہو رہا ہے؟ پرائم منسٹر اور چیف منسٹرز کے حوالے سے. مگر میں یہ آپ کو نہیں بلانا چاہتا کہ میں نہیں سمجھتا کہ ہماری یہ فالٹ لائن والا تھا ایتھنک ایشو. ہمارا یہ ہے کہ ہم نے یہ تسلیم ہی نہیں کیا کہ ہم ایک ملٹی لنگول، ملٹی ریلیجس، ملٹی ایتھنک اسٹیٹ ہیں، اور ہمارا سب سے بڑا کلچرل ہیریٹیج ہی ڈائیورسٹی ہے. ہم نے ڈائیورسٹی کو سیلیبریٹ کرنا نہیں سیکھا. 18th امینڈمنٹ ہمیں اس طرف راغب کرتی ہے اگر ہم اس کے لیے تیار ہوں، اور اس کے لیے تیار ہونے سے پہلے آپ کو یہ تسلیم کرنا پڑے گا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ
लोकल सतह पे। और अरबाब साहब ने जैसे बताया कि 8 लाख का है MNA का हल्का, 3 लाख का है आपके सूबे का हल्का, और आप अगर इसको 50,000 और 1 लाख पे लेके आते हैं तो आपकी गवर्नेंस जो है वो इम्प्रूव करेगी, डिलीवरी ऑफ सर्विस जो है वो बेहतर होगी। मगर अब यहाँ पे फिर वही एक इशू सामने आ रहा है बार बार, और वो इशू बहुत ही अहम है कि क्या सियासी तरीकाकार इख्तियार किया जाए या एडमिनिस्ट्रेशन पे रिलाई किया जाए। तो जो मरकजियत है वो हमारे सियासतदान में भी, हमारे सरमायादार में भी, हमारे हर अदारे में मरकजियत जो है वो ज़हन का हिस्सा है। उससे निजात हासिल करने के लिए आपको पहले ये तस्लीम करना पड़ेगा कि शेयरिंग जो है, पावर शेयरिंग, वो बुनियाद है यानी एक वफाकी निज़ाम को परवान चढ़ाने के लिए। अगर उसके लिए आप तैयार नहीं होते तो उसमें वक्त लगेगा, क्योंकि ये रवैये की बात है और रवैया आसानी से तब्दील होने वाला नहीं। तो सियासतदान जो है वो भी अपने सूबे में, जैसे अभी इन्होंने बात भी की और इनसे मजीद भी बात आप करके सुनाएंगे, कि अपने इलाके में वो चाहता है कि जो मसाइल हैं वो कौन हल करेगा। अगर मैं नहीं कर सकता तो फिर वही अंग्रेज़ का पैदा करदा डिप्टी कमिश्नर, क्योंकि वो डिलीवर कर रहा था। अब आप फिर इस वक्त डिबेट कर रहे हैं कि एडमिनिस्ट्रेटर लगाए जाएंगे। बाबा खुदा का नाम लो और आप लोकल बॉडीज के इलेक्शन करवाओ और उसकी तरफ तवज्जो दो और उस पर कंसेंसस बिल्ड करो, क्योंकि आपने जो 2013 का बनाया हुआ है लोकल गवर्नमेंट एक्ट, उसमें फिर आपने विद वेंजेंस दोबारा से डिप्टी कमिश्नर को रिवाइव किया, उसे कंसोलिडेट किया, उसे स्ट्रेंथन किया। 2019 में फिर डिबेट हो रही है पंजाब में और उधर कि किस तरह से इसको कमज़ोर किया जाए, मगर वो नहीं हो पा रहा, क्योंकि जो ड्राफ्ट करने वाला है वो मेरा शागिर्द ब्यूरोक्रेट है। तो उसको मतलब है आप इस चीज़ को भी तो ज़रा थोड़ा सा देखें कि ये जो पावर है डेवोल्यूशन आप सिर्फ कर रहे हैं एडमिनिस्ट्रेटिव। डिसेंट्रलाइज करेंगे तो आप एडमिनिस्ट्रेटिव, फाइनेंशियल, इकोनॉमिक, कल्चरल और डाइवर्सिटी को सेलिब्रेट करना सीखेंगे। तो मैं आपसे गुजारिश ये कर रहा हूँ कि किसी तरीके से डाइवर्सिटी को सेलिब्रेट करने पर और हारमोनियस रिलेशनशिप पे पावर शेयरिंग होगी। छोटे बड़े जुबान तस्लीम कर लें कि हम मल्टी एथनिक, मल्टी रिलीजियस, मल्टी कल्चरल हैं, मगर मुझे पता है कि ये मेरा माइनॉरिटी व्यू है। यहाँ व्यू जो है वो डोमिनेट ये है कि आप सिर्फ एक रह सकते हैं, एक दीन, एक किताब, एक अल्लाह के नाम पर। तो ये थोड़ा सा इस पे ज़रा तवज्जो दें। मगर इस तरफ अगर आप आते हैं, कल्चरल हेरिटेज को ओन करते हैं, तो मैं समझता हूँ कि हम अपनी उस तारीख को जिसको हमने भुला दिया है, जिसमें हम हर सूबे को एक तसलसल में देख सकते हैं। पाकिस्तान, आज का पाकिस्तान जो है जोग्राफिकली दुनिया का सबसे कॉम्पैक्ट, टेरिटोरियली एक से दूसरे में जाना, ट्रांजिशंस मौजूद हैं, तो उसकी तरफ थोड़ा सा तवज्जो दें। अगर आप उस तरफ देंगे तवज्जो तो फिर ये कानूनी यानी लीगल और सियासी का मर्जर और उसके साथ ये रवैये में तब्दीली कि हम बराबरी देने को तैयार हैं, तस्लीम करने को तैयार हैं दूसरे एथनिक और ग्रुप्स को, और उनकी भी उतनी ही इज्जत करते हैं। और फिर इसी में ये भी आ जाएगा कि माइनॉरिटी और टॉलरेंस। और यहाँ मैं आखिरी बात कर दूं कि जब हम जमहूरियत की बात करते हैं तो जमहूरियत ग्लोबली इज़ अंडर क्राइसिस। जो पॉलिटिकल क्लास है, चाहे अमेरिका को आप देखें, इंडिया को देखें, टर्की को देखें, ब्राज़ील को देखें, ये सब जो हैं अब इस वक्त इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी की जानब जा रहे हैं कि ये वो हैं जो कि जमहूरियत जहाँ से ख़त्म हो रही है। तो जिसका मतलब है कि लिबरल डेमोक्रेसीज का तो मतलब ये था कि कानून की पासदारी और उसको तस्लीम किया जाएगा, मगर साथ साथ ये जो है डिसेंट को, माइनॉरिटीज़ को, रिलीजियस फ्रीडम को, यानी लिबरल से मुराद वो वैल्यूज़ हैं, अक़दार जिन्हें हम कहते हैं। तो हमने अक़दार को तो एक तरफ किया, हम सिर्फ इलेक्टोरल डेमोक्रेसी यानी प्रोसीजर्स के ऊपर रह गए हैं। तो अगर इसके दोनों को आप कर लेंगे तो फिर मैं समझता हूँ कि आप इस राह पे हैं कि हम इसका डेवोल्यूशन पर ईमान लाएं, इंतखाबात कराएं और आम आदमी को जाहिल नहीं बल्कि उसको ये समझें कि उसका भी उतना ही हक है जितना मेरा एक पढ़े लिखे की हैसियत से है। वो बराबरी जो है वो वहाँ से शुरू होगी। और जैसे आप कह रहे हैं ऊपर से नीचे से ऊपर जाएंगे तो फिर आप अपने SHO को भी रिफॉर्म करेंगे, आप पटवारी को भी रिफॉर्म करेंगे और आप टैक्स का जो इंस्पेक्टर है उसको भी करेंगे। अगर आप ऊपर से आएंगे तो आप सेक्रेटरी तक ही उलझे रहेंगे और वहाँ से
آپ کو تبدیلی اتنی آسانی سے نہیں ہوگی, کیونکہ جیسے ارباب صاحب نے کہا جس کے پاس پاور ہے وہ تو شیئر نہیں کرنا چاہے گا. ایگزیکٹلی اور میں آپ کو ریورس آرگومنٹ دے رہا ہوں. تفصیل کے ساتھ اس کے بارے میں بات کی. ارباب صاحب میں دوبارہ آپ کی طرف, جب یہ بات ہو, آپ نے پہلے بھی کی کہ ہم پاور شیئر نہیں کرنا چاہتے, لیکن بدقسمتی دیکھیے کہ اب تو ایک کلچر یہ بن رہا ہے کہ ہر گورنمنٹ اپنا لوکل گورنمنٹ کا نظام لاتی ہے, یعنی کہ نیشن ہیز ٹو بی ری بورن آفٹر ایوری ٹینیور. تو کیا وجہ ہے؟ ہمارے کمیونیکیشن ویکٹر ویک ہیں, کانسٹیٹیوشنل پروٹیکشنز ویک ہیں, یا کوئی اور وجہ ہے؟ کیوں ہم نہیں بنا پائے؟ اس وقت بلوچستان میں لوکل گورنمنٹ نہیں ہے, اس وقت پنجاب میں لوکل گورنمنٹ نہیں ہے, اس وقت خیبر پختونخوا میں لوکل گورنمنٹ نہیں ہے, پنجاب میں, اس میں سندھ میں بھی ٹرم مکمل ہونے والی ہے جو ہے اس کو بھی انوالو نہیں کیا جاتا. اسلام آباد میں بھی پہلی بار ایکسپیریمنٹ ہوا, اس سے 3 MNA جیتے, لیکن بدقسمتی سے لوکل گورنمنٹ ایز اے لوکل گورنمنٹ ٹیک آف نہیں کر پائی. کیا کیا جائے کہ یہ ٹیک آف کرے؟ یہ دیکھیں, ان سب سوالوں کا جواب آسان ہے ڈیبیٹ کی حد تک, کہنے کی حد تک. اس کو پریکٹیکلی امپلیمنٹ کرنا چیلنج ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ تھوڑی بہت اب ہماری پولیٹیکل لینڈسکیپ میں پولرائزیشن بڑھ رہی ہے. ہم میں ایک دوسرے کو اکوموڈیٹ اور برداشت کرنے کا وہ جو ہے وہ بھی کم ہو رہا ہے. اگر آدمی پبلک انٹرسٹ میں بات کرے یا نیشنل انٹرسٹ جسے کہتے ہیں, بیکاز ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے پبلک نیشنل انٹرسٹ از بیسکلی پبلک انٹرسٹ. آپ عوام کے لیے کرتے ہیں سب. مطلب وہ جو تھیوری ہے ملک کیا ہے, از اٹ دی پیپل اور از اٹ دی نیشن, از اٹ دی باؤنڈریز. سو بیسک بات یہ ہے کہ اب آپ اگر پاکستان میں ڈیموکریسی بھی دیکھ لیں, پارلیمنٹری ڈیموکریسی دیکھ لیں, تو اٹ از ابھی تک جو ہے ہمارا ٹل ڈیٹ کسی ایک پرائم منسٹر نے 5 سال نہیں گزارے. حکومتیں ابھی آ گئی, حکومتیں مطلب we went into the third transition. سو اگر لوکل گورنمنٹ کو بھی آپ دیکھ لیں تو لوکل گورنمنٹ میں بھی we need to have continuity ہوگی تو چیزیں امپروو ہوں گی. یہ ریفارمز جو ہم کہتے ہیں نا اکثر, ریفارمز آر این انکریمنٹل پروسیس. آپ ایک سسٹم لاتے ہیں اور آپ اس کو ایک دفعہ ٹرائی کرتے ہیں, پھر آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا چیزیں امپروو کرنے کی وہ امپروو کرتے ہیں, جو کامیاب ہوتی ہیں اس کو آپ اسی طرح رکھتے ہیں. اگر آپ انگریز کا قانون بھی دیکھ لیں تو انگریز کا قانون تو ایسا نہیں تھا. بہت سے ایسے قوانین ہیں جو کہ 10 15 20 سال کے دوران بنے. ہم 6 سے 8 مہینے سال میں قانون بنا کے پھر ہر مہینے 2 میں اس کے اندر ترامیم لایا کرتے ہیں. ٹھیک ہے, پولیٹیکل ایکسپیرینسی والا کام بھی ہے, بٹ آئی تھنک ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے میرا یہ خیال ہے کہ کوئی جو بھی کسی بھی حکومت نے کسی بھی پارٹی نے اگر ایک دفعہ ایک ایسا لوکل گورنمنٹ سسٹم متعارف کرا دیا جو لوگوں کو, بیکاز ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ویدر آج کل تو سوشل میڈیا بھی ہے, الیکٹرانک میڈیا بھی ہے, پرنٹ بھی ہے, ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اگر لوگوں کو یہ اندازہ ہو گیا کہ یار ہاں یہ لوکل گورنمنٹ سسٹم از the most suited to me and to my problems, تو میرے خیال میں اس کے بعد people will start demanding for their rights. ہم ابھی تک دیکھیں ایک لوکل گورنمنٹ اس طرح بھی ہمارا بھی اگر آپ دیکھیں کے پی میں 2013 میں جو قانون آیا, it may not have been ideal, کچھ لوگ کہتے ہیں, لیکن it was a step, it was better than not having any local government at all. اگین سندھ آپ دیکھ لیں, پنجاب میں ایک پرسیپشن تھا جی پچھلی حکومت میں کہ یہاں کا جو لوکل گورنمنٹ ایکٹ ہے اس میں زیادہ تر اختیارات جو ہے وہ سول سرونٹس کو دیے گئے ہیں. سو میرا یہ خیال ہے کہ کنٹینیوٹی امپورٹنٹ ہے کہ لوکل گورنمنٹس جو ہے جو بھی قانون بنے وہ اس میں ہی اگر ترامیم کر کے ان کو آگے لے جایا جائے اور اس میں ٹویکنگ کی جائے تو کافی حد تک وہ ہو جائے گا. بٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اس کے لیے پولیٹیکل اسٹیبلٹی چاہیے. اس کے لیے ہمیں یہ چیز سوچنی چاہیے کہ سیاستدان ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وہ ایماندار ہو, کرپٹ ہو, لیفٹسٹ ہو, رائٹسٹ ہو, سینٹرسٹ ہو, دے بلانگ ٹو a fraternity اور they have to sit
उनको बैठना चाहिए और एक कंसेंसस डेवलप करना चाहिए, एट लीस्ट एक वर्किंग डेवलप रिलेशनशिप डेवलप करनी चाहिए, ताकि भी पोलराइजेशन कम हो और पब्लिक इंटरेस्ट में डिबेट हो और चीज़ें आगे जाएं. बिकॉज आप देख रहे हैं हमारे, अगर आप पाकिस्तान को जनरली भी देख लें, ये मैं अक्सर कहता हूँ, हम अगर ट्रेंड्स देख लें over a period of 10, 20, 30 years. So overall, I think we have not done Qadianism very proud. We should, potential हमारा बहुत है, but अगर आप हमारी human development indicators देख लें, economy देख लें, governance देख लें और चीजें देख लें, तो they are not moving upwards. They are either stagnant or they are moving down. So ये मेरा ख्याल में ये जो है, at the end of the day, जिस तरह जापान का आइन अमेरिकियों ने दिया, the American occupation forces, और उसी आइन में the Japanese came where they are now. So at the end of the day, behind the system, there's a human being. There's the individual. बिल्कुल, आपने ह्यूमन एजेंसी की बहुत इम्पोर्टेंस है, और लोग क्या है उस, और वो बनते हैं कम्युनिकेशन से. हमने देखा है कि हमारे यहाँ मुख्तलिफ टेयर्स ऑफ गवर्नेंस आपस में बात भी नहीं करती. अस्मा फैज साहबा, आपसे एक सवाल खास तौर पे हमारी कन्वर्सेशंस में कई बार आया कि जो डेवोल्यूशन कॉन्स्टिट्यूशन ने फेडरल से प्रोविंस में की, उसकी क्योंकि हमारे सारे सूबे मोनोलिथिक नहीं हैं, उनके सूबे के अंदर भी डाइवर्सिटीज हैं, फर्स्ट कम्युनिटीज, सेकंड कम्युनिटीज, इवन थर्ड कम्युनिटीज इन टर्म्स ऑफ डेमोग्राफी और उनका जो डाइवर्सिटी का, लैंग्वेज का, कल्चर का एक्सपीरियंस है. आमतौर पे कहा जाता है कि जो सेकेंडरी कम्युनिटीज हैं हर सूबे में, उनके अंदर रिजेंटमेंट बढ़ी है क्योंकि उनका पावर में शेयर कम हुआ है, और सबसे ज्यादा अगर हम आर्टिकुलेट और फोर्सफुल डिमांड देखें तो लोकल गवर्नेंस के लिए सेकेंडरी कम्युनिटीज से आती है. मसलन सिंध में आप मिसाल लें तो जो अर्बन एरियाज को रिप्रेजेंट करने वाली पार्टीज हैं, वो लोकल गवर्नमेंट की एफिकेसी को ज्यादा मैग्नीफाई करती हैं. तो ये क्या वजह है कि हमारी डेवोल्यूशन तमाम कम्युनिटीज के इंटरेस्ट को केटर क्यों नहीं कर पाई? ये बहुत ही मतलब यानी इसकी मल्टीपल लेयर्स हैं. एक तो पहली बात तो ये कि ये ऑब्जर्वेशन बिल्कुल ठीक है कि जैसे जैसे हम डिफैक्टो फेडरलाइजेशन की जाने मूव किए हैं, तो इट इज़ दी माइनॉरिटीज विद इन माइनॉरिटीज और द सेकेंड टियर माइनॉरिटीज जिनकी तरफ से जिनका एक सेंस ऑफ एलियनेशन बढ़ा. मतलब जब प्रोविंशियल लेवल पर मेजॉरिटी एम्पावर हुई थ्योरेटिकली या टू सम एक्सटेंट प्रैक्टिकली, तो उतना ही जो माइनॉरिटी कम्युनिटीज हैं उनकी जो एक ग्रीवेंसेस थी या उनका सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी बढ़ा. ये एक अलग बात है. और ऑल्सो क्योंकि हम इससे पहले भी मुख्तलिफ यानी ओवर अ पीरियड ऑफ ईयर्स हम इन टॉपिक्स पर बात करते रहे हैं और हम ये देखते रहे हैं कि हमारी फेडरलाइजेशन एक्चुअली जिस हद तक 18th अमेंडमेंट की इम्प्लीमेंटेशन हो जानी चाहिए थी 1 डेकेड लेटर सब्सटेंटिवली नहीं हो पाई है. लेकिन हम ये भी जानते हैं कि पॉलिटिक्स के अंदर परसेप्शंस भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं. कम से कम एक जैसे प्राइम मिनिस्टर पिछले महीने कराची गए, वहां जाकर उन्होंने कहा कि मुझे लग रहा है कि चीफ मिनिस्टर्स तो अब डिक्टेटर्स की तरह के पावरफुल हो गई हैं. 18th अमेंडमेंट ने चीफ मिनिस्टर्स की कहानी सुन लें तो वो अक्सर थोड़ा कंप्लेंट करते फिरते हैं कि पैसे नहीं आए हैं, रेवेन्यू जनरेशन अभी भी प्रोविंसेस के पास है, ब्यूरोक्रेसी अभी भी सेंट्रलाइज्ड है. अच्छा, माइनॉरिटी कम्युनिटीज की एलियनेशन बढ़ी और उसमें ये भी एक फैक्ट है कि ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैव नॉट बीन वेरी काइंड टू द आइडिया ऑफ डेवोल्यूशन. आप वो सिंध के अंदर तो वो एक पर्टिकुलर क्यूरियस एग्जांपल है क्योंकि वहां पर वो मुहाजिर वर्सेस सिंधी का पुराना प्रॉब्लम और अर्बन सेंटर्स में मुहाजिर्स की डोमिनेंस, फिर एमक्यूएम का कंट्रोल, वो एमक्यूएम वर्सेस पीपीपी, मुहाजिर वर्सेस सिंधी. लेकिन उसके अलावा भी अगर आप देखें, जैसे इससे पहले सईद साहब भी, अरबाब साहब भी लोकल गवर्नमेंट्स की बात कर रहे थे, तो ये अभी हमारे लिए फिर भी डिस्पाइट हैविंग हैड एन हिस्ट्री, जिया मुशर्रफ साहब के ज़माने में भी लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस आया, दिस इज स्टिल न्यू टू अस. और इस वजह से हमने देखा है कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स आर नॉट डाइंग एट द आइडिया ऑफ शेयरिंग पावर. वो हेजिटेंस जो आपको और रिलक्टेंस जो आपको फर्स्ट लेवल पे नजर आती है कि इस्लामाबाद डज नॉट वांट टू फुली शेयर पावर्स विद द 4 प्रोविंशियल कैपिटल्स, वही उससे मिलती जुलती रिलक्टेंस और रेजिस्टेंस आपको नजर आती है प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के
अंदर भी, और इस इशू को भी अल्टीमेटली रिजॉल्व करना पड़ेगा। और यहाँ में सिर्फ एक बात हो रही थी जो इससे पहले जैसे सईद साहब कह रहे थे कि हमें अपनी डाइवर्सिटी को एक्नॉलेज करना चाहिए और सेलिब्रेट करना चाहिए। अब उसके कई तरीके हैं, जैसे हमारे अक्रॉस द बॉर्डर हम देखते हैं कि इंडिया ने विद इन फर्स्ट डेकेड ऑफ इंडिपेंडेंस में लिंग्विस्टिक रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट्स की थी कि एक 3 लैंग्वेज फॉर्मूला लेके आए थे। पाकिस्तान के अंदर हमने देखा है कि ये डाइवर्सिटी को ओवरऑल एक स्टेट का जो एटीट्यूड है वो इस डाइवर्सिटी को एक्नॉलेज करने का नहीं है। हालांकि लाहौर रेजोल्यूशन 1940 हम हर साल 23 मार्च को मनाते हैं एज द रिपब्लिक डे, उसके अंदर लिखा हुआ है, उसकी वर्डिंग में है कि ऑटोनोमस प्रोविंसेस, लेकिन हमने वो मुस्लिम वाली एस्पेक्ट उठा ली, ऑटोनॉमी वाली एस्पेक्ट स्टेट की फाउंडिंग के बाद हमने नहीं उठाई। और अब ये बहुत अनफॉर्चुनेट है, पिछले 3-4 हफ्तों के अंदर ये जो एक पूरी एक बहस चल पड़ी है, एक सिंगल रैशनल करिकुलम, ये अगेन प्रोबेबली इस तरह की चीजें इट्स नॉट इन द राइट डायरेक्शन। आप प्रोविंसेस की, कम्युनिटीज की, लोगों की, उनसे उनका पास नहीं, लेट देम राइट देयर ओन पास, देयर ओन स्टोरी, एज लॉन्ग एज दे आर विद इन द नेशनल मेन स्ट्रीम। तो अब वो अनफॉर्चुनेटली लगता है कि चीजें वापस जो है सेंट्रलाइजेशन की तरफ जा रही हैं। आपने अहम नुकात उठाए। मैं डॉक्टर सईद शफकत साहब की तरफ आता हूँ। सर, आपने सिविल सर्विसेज के साथ भी काम किया है और जो एक कंट्रोल की बेसिक फ्रीक है, क्या वो पॉलिटिकल है या ब्यूरोक्रेटिक है? दूसरा, हमने देखा है कि हमारे आइन में फेडरल सर्विसेज का भी जिक्र है, प्रोविंशियल सर्विसेज का भी जिक्र है, और जब आर्टिकल 140A में बात करते हैं तो एडमिनिस्ट्रेटिव डेवोल्यूशन का मतलब है लोकल कैडर भी होगा। हम लंदन में सोच ही नहीं सकते कि एडिनबरा से आके कोई उनकी लोकल गवर्नमेंट की को चलाएगा, एजुकेशन को चलाएगा, टूरिज्म को चलाएगा। हमारे यहाँ डिस्ट्रिक्ट की एजुकेशन भी दूसरे इलाकों से आके लोग चलाते हैं, हेल्थ भी। तो सिविल सर्विसेज का कैसा ढांचा होना चाहिए पाकिस्तान में जो हमारी डेवोल्यूशन की कॉन्स्टिट्यूशनल स्पिरिट को सरजमीन पे ट्रांसलेट करे? बहुत शुक्रिया, बहुत अहम है, और ये कोई 3 सवाल आपने इकट्ठे किए हैं, लेकिन मुझे ज़रा शुरू करने दें। मैंने अभी एक किया है पेपर इस पे जो कि पाथवेज टू सिविल सर्विस रिफॉर्म जिसका टाइटल है, और जिसमें मैंने ये पोजीशन ली है कि आप एक सिंथेसाइज करें टॉप डाउन और बॉटम्स अप अप्रोच को, ठीक है? तो और मैं इसकी थोड़ी सी वजाहत आपको करता हूँ इस तरीके से। मैं समझता हूँ, जैसे मैंने पहले कहा, कि 18th अमेंडमेंट जो है वो आपके लिए एक पैराडाइम शिफ्ट है इन गवर्नेंस, और एक बहुत बड़ी सेविंग ग्रेस भी है कि जो कू आप देखा करते थे और मिलिट्री इंटरवेंशन का जो फियर था वो भी बड़ी हद तक मैं समझता हूँ कि उसके ऊपर एक बंद लग गया है। तो यहाँ मैं 3 बातें आपसे कहूँगा। पहली बात तो ये है कि पहला काम जो होना चाहिए वो है कि प्रोविंशियल लेजिस्लेचर जो है उसकी कैपेसिटी को बिल्ड किया जाए, उसमें लेजिस्लेशन लाने, उसको तक़वियत देने और उसमें जमहूरी रवैया और जमहूरी मिजाज पैदा करने की कोशिश की जाए। अरबाब साहब ने कहा कि हमारे यहाँ पोलराइजेशन तो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि गुफ्तगू करने का कोई कंसल्टेटिव प्रोसेस है ही नहीं। सो एक तो ये है कि उसको असेंबली के अंदर इश्यूज़ को लाया जाए, लॉज जो हैं वहाँ से बने, ऑर्डिनेंस ना आए। पहला काम जो है ये कि लेजिस्लेटिव कैपेसिटी जो है वो बढ़ाई जाए और उसको तक़वियत दी जाए। उसके साथ ही लेजिस्लेशन से मगर जिस तरीके से आए हैं और जिस रफ्तार से आए हैं वो भी आपने अंदाज़ा लगा लिया, और उसमें कोई ऐसी कंसल्टेशन वगैरह ना होना जिसका मुश्किल एक सिलसिला है। बनाते हैं तो आपको प्रोविंशियल फाइनेंस यानी प्रोविंशियल और लोकल कमीशन को मौका दे रहा है 18th अमेंडमेंट जो है। सो एक तरफ तो ये मैं लेजिस्लेशन की कैपेसिटी को बिल्ड करने की बात कर रहा हूँ। दूसरी बात जो मैं कहना चाहता हूँ वो ये है, जैसे आपने कहा कि प्रोविंशियल जो है सर्विस, उसकी कैसे कैपेसिटी बिल्ड की जाए, ठीक
ٹھیک ہے. اب پرومسز کا عالم یہ ہے کہ چونکہ آپ نے AUP آل پاکستان فیڈرل سروسز بنائی ہیں, CSS سروسز جو ہیں, اور تو نتیجہ تر یہ ہے کہ جو لوگ اس سروس میں آتے ہیں جو کہ میرٹ کے حوالے سے بھی ہے, تو پھر لا اینڈ آرڈر جو کہ بیسکلی پروونشل سبجیکٹ ہے, اور 18th امینڈمنٹ نے اس کو اور کلیئر کر دیا ہے, اس میں جو سینٹر کے نمائندے ہیں وہ ایز اف سینٹر کے ہوتے ہوئے پرومس کے بہاف پہ بولنے کی کوشش کرتے ہیں. سو میری جو دوسری گزارش ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ نے پروونشل سروس کی کیپیسٹی بلڈ کرنی ہے تو پلیز پروونشل پبلک سروس کمیشنز کو ری آرگنائز کریں, اسٹرینتھن کریں. یہاں میں دونوں جو ہیں پبلک سروس کمیشنز ان کو ریفارم کرنے کی یعنی سجیشن دیتا ہوں. یعنی ابھی آپ دیکھیں تو وہ دونوں جو آپ کے ریٹائرڈ سول سرونٹس اور ریٹائرڈ آرمی فیڈرل پبلک سروس کمیشن ہو اور چاہے وہ پروونشل پبلک سروس کمیشن, تو یہاں اس کو اوپن اپ کرنے کی ضرورت ہے, جس میں بے شک سیاستدان بھی آئیں, بزنس مین کو بھی ایک آدھ کو لیں, ایک آدھ اکیڈیمیا والے کو بھی لے لیں, کوئی بات نہیں ہے, نہیں گھبرائیں ان سے. تو یہ جو ہے اس کی آپ کمپوزیشن تھوڑی سی بدلیں, اور پھر آپ ریکروٹمنٹ کا پیٹرن خاص طور پہ 1 سے 16 جو ہے 1 سے 16 گریڈ جو ہے, جس میں کہ آپ کا اب آپ اس وقت دیکھیں نا کہ پولیس سروس آف پاکستان PSP اور پولیس آر 2 ڈفرینٹ تھنگس, کہ آپ کا جو ایک سپاہی ہے وہ DSP سے اوپر نہیں جا سکتا, ٹھیک ہے. تو آپ کے پاس ایک جو CSS کر کے آئے گا وہ ڈائریکٹلی اوپر آئے گا. تو یہ ٹینشن ہے کہ جو اصل میں آپ کے نیچے لوگ کام جو جنہوں نے سروس ڈیلیور کرنی ہے. تو پھر تیسرا ہے لوکل کا, جو آپ نے کہا کہ لوکل گورنمنٹ کے آفیسرز موجود ہیں, یعنی جو چیف پولیٹیکل وہ ہوتا ہے لوکل چیف آفیسر, وہ لوکل سروس سے نکلتا ہے. اب تو ایک سے زیادہ بار ہمارے جو دانشور حضرات ہیں اور ریفارم پہ کام کرنے والے, انہوں نے بار بار کہا کہ جناب آپ جہاں پروونشل سروس ہے, فیڈرل سروس ہے, آپ لوکل سروس کو بھی اسی طریقے سے پبلک سروس کمیشن کے ذریعے لائیں اور ان کو وہی حیثیت دیں کہ آپ, کیونکہ دیکھیں نا جب آپ کیریئر میں آ رہے ہیں تو کیریئر میں آپ پراسپیکٹس دیکھتے ہیں کہ میں کس حد تک اوپر جا سکتا ہوں. تو جس وقت سیکٹری لیول پہ آپ پہنچے ہوئے ہیں تو سیاستدان سے تو آپ کا 24 گھنٹے کا رابطہ ہے. تو وہ جو ہے وہ ایک اچھا سیکٹری جو ہے وہ 3 آپشنز اپنے پاس رکھتا ہے جب جس وقت کسی بھی ڈیبیٹ پہ ہو رہی ہو. تو وہ کہتا ہے سر پہلا میں یہ دیکھتا ہوں کہ سیاستدان کیا چاہتا ہے, دوسرا میں دیکھتا ہوں کہ میں کیا چاہتا ہوں, تیسرا میں دیکھتا ہوں کہ عوام کے لیے کیا فائدہ مند. تو وہ اس وقت تک جو ہے تو پہلی بات پہ ہی بات ختم ہو جاتی ہے, اور اگر نہیں ہوتی تو پھر اچھا سول سرونٹ جو ہے وہ سجیشن پیش کرتا ہے جو سیاستدان کو لگے کہ یہ قابل عمل ہے, میرے علاقے میں چل جائے گی اور میں اس کو چلا سکتا ہوں. سو یہ جو ہے نا ایک ساتھ ہی سیاستدان اور سول سرونٹ ریلیشن شپ, اس کے اوپر بھی ہونی چاہیے ذرا توجہ. اور آخری بات میں آپ سے کہہ دوں کہ جب تک آپ سیاسی نظام میں ریفارم نہیں لاتے, یعنی سیاسی جماعتوں کا مزاج جمہوری نہیں بناتے, اس میں جمہوریت کو تقویت نہیں دیتے, اس میں لوگوں کو بیٹھنے کا موقع نہیں دیتے, آپ اس میں کنسلٹیشن کا وہ نہیں کرتے, اس وقت تک آپ کے ہاں یہی خطرہ لگا رہے گا, اور آپ یہ جو ہے نا غیر مرئی کوفتیں آ گئیں اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا, اس سے باہر نہیں نکل پائیں گے. تو یہ آپ دیکھیں اس وقت جو ہے کوئی بھی اسمبلی پروونشل یا فیڈرل ٹوٹنے کے لیے تیار نہیں ہے, کیونکہ نوکریاں ہیں اسی طرح سے جس طرح کہ سول سروس میں یا میری ایک پروفیسر کی نوکری ہے. مجھے پتا ہے کہ اگر یہ ٹوٹ گئی اسمبلی تو کتنا نقصان ہوگا, کیونکہ میں نے اتنا پیسہ لگایا, اور یہ سارے کا سارا جو ہے تو اس میں آخری ذہن میں کہ آپ اپنا انسٹیٹیوشنل لینڈ. اور آپ ہی کی گفتگو سے, حالانکہ میں نے سوال سوچا تھا ارباب صاحب کے لیے کہ بتائیے کہ ہم پیسہ صوبوں کو دینے اور صوبہ ضلع کو دینے کے لیے اکثر ریلکٹنٹ ہوتا ہے, لیکن تو اس کو کیسے ایڈریس کریں. اور دوسرا ہم ڈیولوشن کی بات کر رہے ہیں, اسٹرکچرل, انسٹیٹیوشنل. اب ہماری تو پارٹیاں بھی بڑی ٹاپ سے آرگنائز ہیں اور نیچے تک پہنچتی نہیں ہیں. تو کیا اس انداز میں آرگنائزڈ پولیٹیکل پارٹیز کیٹلسٹ ہو سکتی ہیں ڈیولوشن کو ممکن بنانے کے لیے؟ میرا خیال میں بڑا ویری گڈ کوسچن اینڈ فوڈ فار تھاٹ. یہ میں بھی کبھی مطلب
اور اس طرح کے ایونٹ سے یہ میں کہہ بھی چکا ہوں کہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں اس میں بھی ریفارمز کی ضرورت ہے. اور بٹ اس میں جس طرح ہم نے کہا نا کہ ہم ڈیولوشن پہ جاتے ہیں, پروونسز پہ بات رک جاتی ہے, آئی تھنک پولیٹیکل پارٹی سے آگے جانے کی بھی ضرورت ہے, بیکاز پولیٹیکل پارٹیز کی کمپلشن ہوتی ہے کہ وہ سیٹیں جیتیں اور حکومت میں آئیں, اور اس کے لیے ان کو چاہیے الیکٹیبلس یا پیپل جس کی الیکٹیبلٹی زیادہ ہو. تو جتنی عوام میں شعور آئے گا اور جتنا عوام جو ہے وہ ووٹ دے گی کسی مینیفیسٹو پہ, کسی پروگرام پہ, کسی پالیسی پہ, تو اتنا ہی آٹومیٹکلی پولیٹیکل پارٹیز مجبور ہوں گی کہ وہ ایسے لوگ لیں جو کہ ان ایجنڈاز کو آگے لے کے جا سکیں. سو یہ اٹس بیسیکلی اے سائیکل ان دا سینس. ہاں آئیڈیلی پولیٹیکل پارٹیز کو دے شوڈ بی انسٹیٹیوشنز جہاں پہ سسٹمز ہوں اور اس کے تحت جو محنت کرنے والے اور کمپیٹنٹ ورکرز ہوں اوپر آئیں. وی اس آئیڈیل سے ہم پیچھے ہیں, ہم کوشش کر رہے ہیں. فار ایگزامپل میری پارٹی میں ہم نے ایک ریفارم پروسیس سٹارٹ کیا ہوا ہے, وہ کتنا کامیاب ہوتے ہیں نہیں ہوتے وہ آگے کی بات ہے. فار ایگزامپل ہم نے ڈیولپڈ کانسٹیٹیوشن, اس کے علاوہ اور اس طرح کی اسٹیپس ہم لے رہے ہیں. لیکن بات بالکل ٹھیک ہے کہ ریفارمز ہونی چاہیے پولیٹیکل پارٹیز میں, جس طرح بیکاز بنیاد کو آپ دیکھتے ہیں نا, when you look at the parliament and the parliamentarians, وہ تو پولیٹیکل پارٹیز کے ٹکٹس پہ آتے ہیں یا آزاد آتے ہیں. اگر آپ سول سروس کو دیکھ لیں تو اس کی بنیاد جو ہے وہ ہے آپ کی پبلک سروس کمیشن. اس میں ایک اور چیز بھی ہے جو بڑی انٹرسٹنگ ہے, اینڈ آئی تھنک اٹ کوڈ بی ڈن, بیکاز ہم ڈیولوشن کی بات کرتے ہیں. اس میں ایک چھوٹی سی اور چیز جو ہے جو فیڈرل گورنمنٹ کہتی ہے, وہی چیز پھر پروونشل گورنمنٹ بھی کہتی ہے. جی ہم تو چلے ڈیوالوس ہو گئی, بٹ پروونسز کی کیپیسٹی نہیں ہے. پروونسز کہتے ہیں کہ لوکل گورنمنٹ میں کیپیسٹی نہیں ہے. سو اس چیز کو بھی ہم نے دیکھنا ہے. ابھی جو ہمارا 2013 میں لوکل گورنمنٹ ایکٹ آیا تھا, تو وہاں پہ اب جس طرح پروفیسر صاحب نے کہا, there is also another cadre which is the provincial unified group of functionaries, جو کہ لوکل گورنمنٹ کو وہ کرنے کے لیے ہوتے ہیں. اب وہ بھی جگہ جو ہے نا وہاں پہ, بیکاز آپ اگر دیکھیں ہماری پالیسیز کیسے بنتی ہیں, دے آر بیسیکلی انسائڈ آؤٹ. اس طرح کیبنٹ بیٹھی یا پروونشل کیبنٹ بیٹھی, اس میں آفیسرز ہیں اس میں, اور فیصلے ہوتے ہیں کہ ہمارے خیال عوام کو یہ چیزیں چاہیے. پالیسیز بہت کم بنتی ہیں آؤٹ سائڈ ان, کہ بھئی باہر سے لوگوں کو پوچھیں کہ آپ کو کیا چاہیے, اور پھر آپ اندر آ کے بیسڈ آن دیٹ فیڈ بیک کوئی پالیسی بنائیں. سو یہ اس میں بہت سی چیزیں جو ہیں وہ there is a lot of scope to improve. بالکل ارباب صاحب, یقیناً ہماری گفتگو جاری رہ سکتی ہے, لیکن ایک ٹائم کا کنسٹرینٹ بھی ہے. ہم نے سوچا تھا کہ یہ 4:45 پہ ہم کنکلوڈ کریں گے, آلریڈی ہم 3 منٹ زیادہ ہیں, لیکن میں پھر بھی چاہوں گا اگر ہمارے دیکھنے اور سننے والوں کی دلچسپی ہو تو فیوچر ٹریجیکٹریز کیا ہوں گی. اور اسما آپ سے شروع کرتے ہیں. کیا prescription to make devolution work for Pakistan and people of Pakistan? جی بالکل یہی, اور آئی نو کہ میں بھی کلاک کی طرف دیکھ رہی تھی کہ ہم ٹائم سے تھوڑا جو آپ نے اوریجنلی بتایا تھا, لیکن ویری کوئکلی کہ اگر ہمیں اس جو ڈی سینٹرلائزیشن اور ڈیولوشن وچ ہیز بین started یا which is underway, which is certainly جو کہ یہاں پہ بتایا بھی گیا ہے کہ جس میں کچھ problematic areas بھی ہیں, لیکن solution یہ نہیں ہے کہ ہم اس باکس سے باہر نکل جائیں اور اس کو opt out کر دیں, کیونکہ ہم نے سینٹرلائزیشن ٹاپ ڈاؤن ڈیسیجن میکنگ کو اپنی ہسٹری میں بہت زیادہ آزما کے دیکھا ہے, اینڈ انفارچونیٹلی اٹ ہیز ناٹ ورکڈ. اس کے لیے خالی اتنے بڑے کمپلیکس سوسائٹی 220 ملین, اینڈ اٹس ناٹ جسٹ دا سائز, اٹس دا ڈائیورسٹی, دا رچنس, جو اس کے جتنے شیڈز آف انیکوالٹی پاکستان میں ایگزسٹ کرتے ہیں, اس کو ہم ڈنڈے کے زور پہ نہیں چلا سکتے. ایگزیکٹلی آپ کے اسی پوائنٹ کو پک کرتے ہیں کہ جو بھی ہمارا لا ہے, کانسٹیٹیوشن ہے, اٹ از ناٹ کاروڈ آن اسٹون, اٹ از اے ورک ان پروگرس. ہم اس کو اپنے کمپیٹیبل کر سکتے ہیں اپنی ماڈرن ریالٹی کے ساتھ. ارباب صاحب, what could be very briefly one liner? دیکھیے میرا ہمیشہ سے یہ, and maybe it's a very simplistic view, پاکستان جو ہے وہ زیادہ وہ ترقی کی طرف تب جائے گا, بیوروکریسی کو بھی ٹھیک ہونے کی ضرورت نہیں اور کسی کو بھی نہیں. سیاستدان has to be a little more conscientious, and سیاستدان جو ہے اگر وہ ٹھیک ہوگا اور وہ پبلک انٹرسٹ کو دیکھے گا جس کو وہ ریپرزینٹ کرتا ہے,
obviously we'll want वैसे बिल्कुल सियासतदानों को ब्रेन की तरह पार्लियामेंट को एक्ट करना है, लेकिन कहते हैं कि सेहतमंद सफर के लिए जिस्म के हर हिस्से को अपना किरदार अदा करना है. फाइनल वर्ड फ्रॉम डॉक्टर सईद शफकत साहब. बहुत शुक्रिया. जो है सबसे अहम बात ये जहन में रखें कि जमहूरियत में एक अहम तस्वर है प्रॉपर्टी राइट्स का. लोकल जो है वहाँ पे आप प्रॉपर्टी राइट्स लोकल गवर्नमेंट के हवाले से ज़रा सोचें और लोकल लोगों के हवाले से सोचें. लोकल बिजनेस, लोकल इन्वेस्टमेंट, लोकल एसेट्स, उनको बिल्ड करने का होगा तो एक रास्ता आगे की तरफ जा सकता है. तो यहाँ सबसे ज़्यादा मेरे ख्याल में ये है, और ख़ास तौर पे 18th अमेंडमेंट के हवाले से इस बात को तक़वियत दी जाए कि सियासतदान ये फैसला करे, और ये बहुत अहम है, क्या वो डिप्टी कमिश्नर वाला सिस्टम रखना चाहता है या वो यकीन रखता है कि नहीं, लोकल अगर मैं इलेक्ट होके आया हूँ तो नीचे लोकल गवर्नमेंट का भी आए और एक से ज़्यादा जो हैं लोकली इलेक्टेड मेंबर्स, उनसे डील करना मैं उसके लिए तैयार हूँ रादर देन एक सिविल सर्वेंट के लिए, क्योंकि उसको मैं बता सकता हूँ, उसको अमल पे ला सकता हूँ. तो ये फैसला है जो कि बुनियादी सियासी नौयत है जिससे उन्होंने करना है, और अगर इसको वो रिजॉल्व करते हैं तो रास्ता आगे खुल सकता है. और मैं समझता हूँ कि अब आपके पास कोई और चॉइस ही नहीं है बेहतर गवर्नेंस के लिए सिवाय लोकल के, इसलिए कि जिस रफ्तार से आपकी आबादी बढ़ रही है उसकी तरफ आप तवज्जो नहीं दे रहे, तो आप जितनी भी डेवलपमेंट करेंगे वो कम होगी, क्योंकि आबादी की रफ्तार ज़्यादा है. इसलिए लोकल पे तवज्जो दें. मैं इस और बात को इस अंदाज में समेटता हूँ सर कि हमारी जो पॉपुलेशन की स्क्रीन है वो 220 मिलियन है और रिमोट इस्लामाबाद के पास सिर्फ एक है. उससे वो सबको कंट्रोल नहीं कर पाएंगे. बेटर हम डिवॉल्व करें. हमारी कॉन्स्टिट्यूशन की स्पिरिट भी यही है. और हमें जो एक दो सवाल मिले, हैदर शाह साहब ने भी यही पूछा कि लोकल गवर्नमेंट के डायनामिक्स और सोसाइटी उसके स्ट्रक्चर में और सोसाइटी के डायनामिक्स में एक कंपैटिबिलिटी हो, उसे हम कमेंट के तौर पे ट्रीट करते हैं. और यकीनन हम गुफ्तगू को समेटेंगे कि जो डेवोल्यूशन है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की स्पिरिट में, उसमें तीनों टेयर्स की वजाहत है. अगर लोकल टेयर की इतनी ज़्यादा वजाहत नहीं है तो दुनिया में हमें मिसालें मिलती हैं, कुछ कॉन्स्टिट्यूशंस में लोकल गवर्नमेंट के स्पेसिफिक चैप्टर्स भी हैं. अगर हम पीएफसी पे एनएफसी लेने के बाद वैसे तो सूबे शिकवा करते हैं कि उन्हें भी पैसे नहीं मिलते क्योंकि ये एस्टिमेटेड प्रोजेक्शंस होती हैं, तो क्यों ना हम एक पीएफसी का चैप्टर भी अपने कॉन्स्टिट्यूशन में, ताकि वही मल्टी फैक्टर फार्मूला जो सूबों को वसाइल देता है वो अजला को भी दे. और एंड रिजल्ट अजम्पशन तो हमारे पास यही है कि गवर्नेंस की कोई भी चेयर हो उसे अपने जो कंज्यूमर्स ऑफ गवर्नेंस हैं, सिटीजन्स ऑफ पाकिस्तान हैं, उन्हें बेहतर डील देना है. मैं शुक्रिया अदा करूंगा अपने तमाम मोअज़्ज़िज़ पैनलिस्ट का. आपकी वजह से हमारा ये ऑनलाइन सेमिनार एनरिच हुआ. थैंक यू डॉक्टर सईद शफकत साहब, थैंक यू शेर अली अरबाब साहब, थैंक यू डॉक्टर अस्मा फैज साहिबा.